یہ دو لفظ نجاست کی علامت ہے. سن لیجئے جی, کیا معلوم اگلے سال میں رہوں نہ رہوں, غسل و طہارت اس کی ضرورت نجس کو بڑھتی ہے. فرمائیے گا شب عاشورا مجھے کچھ کہنا نہیں ہے, چھوٹی موٹی باتوں پر بکواس کرنے والے جاہلوں کو تو اسلام سے خارج کر دیا جائے, اور جو معصوم کو نجس کہہ رہا ہو اس کو گلے سے لگا جائے. پھر یہ نقشنی کہتے آخر ہی تو ہر وقت سنیے کیسا کہیں گے. ازا خانہ گواہ, دونوں بیٹوں سے کہہ رہا ہوں, مجلس میں جائیں تو کونے میں بیٹھیں, کبھی ممبر میں بیٹھنے کی نہ سوچیں. غسل کی سلم امام حسین کے لیے تاریخ میں صرف ایک شخص لکھا ہے, اور اس کا نام ہے نقشن صاحب. غسل کے لفظ بڑی امیہ بڑی عباس پانی لکھا ہے لوگوں نے, یزید کا ظلم تھا, یزید کے ظلم پر پانی پھیرنے کے لیے تھا. غسل کا لفظ علی نقی نقوی نے لکھا ہے, اور پھر آپ چاہتے ہیں محمد سعید کا بیٹا حالات حاضرہ کو دیکھتے ہوئے اپنے خون کا مزاج بدل کے لعنت ہے ایسی اولاد پر, لعنت ہے ایسی اولاد پر, لعنت ہے ایسی اولاد پر جو باپ کا نہ ہوا وہ کسی کا کیا ہوگا. یہ ہم اپنے باپ کی اولاد ہیں, ہم حالات کی اولاد نہیں ہیں. ہم اپنے باپ کی اولاد ہیں, زمانہ وہ دیکھے جو زمانے کی اولاد ہو. ہم اپنے باپ کی اولاد ہیں, ماحول وہ دیکھے جو ماحول کی اولاد ہو. اگر وہی فسادی ہے, اگر وہی تبرائی ہے, اگر وہی میاں عیب ہے, اگر وہی میں وہ کمی ہے, جی تو ہے تو کیا کریں. آپ ایسے اچھے اچھے یزیدی پائے جاتے تو ہم ایسے برے برے کچھ حسینی نہیں ہونا چاہیے. میرے ایسے کچھ برے برے حسینی بھی تو درکار ہے. ساری اچھائیاں تو اللہ نے آپ کے لیے بنائی تھی, جو آپ کے یہاں پھوٹ پھوٹ کے نکل رہی ہے. میں اب دیکھیے میں نے لفظ غسل کو کھائے, اب یہاں پر مسئلہ میں نے وہاں پلا کے رکھا ہے کہ اگر ان صاحب سے پہلے کسی نے غسل کا لفظ حسین کے لیے صبح عاشور لکھا ہو یا کہا ہو تو اس کا نام پتہ بتا دیجئے, ہم ممبر چھوڑ دیں گے. آپ کہتے ہیں ایسی مجلس پڑھنا چھوڑ دو, ہم ممبر چھوڑ دیں گے. دیکھیں دو خطرناک چیزیں آئیں, یاد رکھیے گا, لکھنؤ میں نقشن صاحب, لاہور میں ڈھکو صاحب. اجی سنیے سنیے, سن 1947 میں ہندوستان کا بٹوارا ہوا, حسینیت تو بٹی نہیں مگر یزیدیت بٹ گئی.